अल्हम्दुलिल्लाह ईरान, अमेरिका ने लुबनान समेत तमाम महाजों पर फौजी कार्रवाई के फौरी और मुस्तकिल खात्मे का ऐलान कर दिया है। इस तारीखी मुआहदे की बाज़ाब्ता तकरीब 19 जून को जनीवा में होगी और इस तकरीब की मेज़बानी अल्लाह के फजल व करम से पाकिस्तान की होगी। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। और नाजरीन, आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे इस अच्छी खबर के साथ कि अमेरिका और ईरान के दरमियान मुआहदा तय पा रहा है और इसकी जो तकरीब होगी दस्तखत की वो 19 तारीख को जनीवा में होगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने आज असम्बली में खिताब किया, बड़ा उनका अहम ये खिताब था। उसमें उन्होंने कहा है कि अमेरिका अमन मुआहदा आलमी अमन के लिए तारीख़ी संग मील है। ये अमन और मुकालमे की ताकत और फतह और सिफारतकारी की कामयाबी है। उसके साथ साथ उन्होंने ये भी बताया हमें कि पाकिस्तान इस मुआहदे की मेज़बानी करेगा। दस्तखतों की जो तकरीब जनीवा में होने जा रही है उसकी मेज़बानी पाकिस्तान करने जा रहा है। पाकिस्तान के लिए यकीनन इस वक्त पूरी दुनिया की नज़रें पाकिस्तान पर हैं और ये बहुत पहले से, जब से पाकिस्तान इस सारे मामले में सालिसी कर रहा था, पूरी दुनिया के लिए पाकिस्तान जो है वो तवज्जो का मरकज़ बना हुआ था और लाइमलाइट में था। उन्होंने मज़ीद भी ये कहा कि ये सिर्फ दो ममालिक के दरमियान एक मुआहदा नहीं है बल्कि अमन और मुकालमे की ताकत की फतह है और सिफारतकारी की कामयाबी है। अमेरिका ईरान अमन मुआहदे के हवाले से जब हम बात करते हैं तो पाकिस्तान की मौसर सिफारतकारी इस वक्त दुनिया भर की तवज्जो का मरकज़ बनी हुई है। मौसर इस वक्त जो हमें नज़र आ रही है सिफारतकारी पाकिस्तान की सालिसी, पूरी दुनिया उस पर एतमाद कर रही है। और जैसे ही ये मुआहदा हुआ और हमें ये खबर मिली उसके बाद से हमने देखा कि दुनिया भर से पाकिस्तान के लिए पैगामात आने शुरू हुए, टेलीफोन कॉल्स आई और सब ने इस पर बड़ा भरपूर इत्मीनान का मुज़ाहिरा किया, इसका इजहार किया कि पाकिस्तान की बेहतरीन सालिसी की वजह से और जो दीगर दोस्त ममालिक हैं उनकी सालिसी की वजह से ये अब जो है मुआहदा होने जा रहा है। और इसके अलावा एक बड़ी अच्छी खबर हमारे लिए ये है, ऑब्वियसली जब पाकिस्तान के हवाले से बात होती है, पाकिस्तान में रह के शायद हमें उसका इतना अंदाज़ा नहीं होता है, लेकिन जो लोग ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं, दूसरे ममालिक में हैं, जब पाकिस्तान के हवाले से इस किस्म की कामयाबी की और अच्छी खबरें आती हैं तो उनके सर भी फ़ख्र से बुलंद हो जाते हैं। और आज हमने देखा कि फ़ील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब जो हैं वो एक्स पर हमें टॉप ट्रेंडिंग में नज़र आ रहे हैं और उनकी इस कोशिश को सराहा जा रहा है। लोग भरपूर तरीके से इसकी तौसीफ़ कर रहे हैं, इसको अप्रिशिएट कर रहे हैं और यकीनन ये बड़ी अहम चीज़ है जो इस वक्त रूनमा होने जा रही है। एक बहुत बड़ा इवेंट है और पाकिस्तान का इसमें जो किरदार है वो हम सब देख रहे हैं। अब आने वाले दिनों में 19 तारीख को ये होने जा रहा है मुआहदा। हमने देखा कि पहले भी इजराइल जो है वो स्पॉइलर का किरदार अदा करता रहा। अब आगे मामला जो हैं उनको प्रेसिडेंट ट्रंप ने जो एक सख्त फ़ोन कॉल भी की, आखिरी जो उन्होंने इस पे इसको ख़राब करने के लिए, स्पॉइल करने के लिए इस मुआहदे को बैरूत पर हमला किया था, तो प्रेसिडेंट ट्रंप के और नेतन्याहू के दरमियान बड़ा सख्त मुकालमा हुआ है और उनको सख्ती से मना किया गया कि इस किस्म की कोई हरकत ना की जाए। अब जेडी वेंस भी इस चीज़ का इजहार कर रहे हैं कि वो भी जनीवा जा रहे हैं, उनकी ख्वाहिश है कि वो इसमें मौजूद हों। प्रेसिडेंट ट्रंप के हवाले से अब फ़िलहाल जो है कोई ऐसी खबर हमारे पास मौजूद नहीं है। बहरहाल ईरान और अमेरिका जो है वो अब राज़ी हो गए हैं, मुआहदा होने जा रहा है और इसकी साइनिंग जो सेरेमनी है वो जनीवा में होने जा रही है। ये एक पूरी दुनिया के लिए बड़ी इत्मीनान की खबर है। इसके साथ साथ पेट्रोल की कीमतें भी आज कम हुई हैं। ऑब्वियसली मईशत पर इसका एक अच्छा असर देखने में आएगा। इसी हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। मेरे जो पैनलिस्ट मेरे साथ मौजूद हैं उनका इंट्रोडक्शन हम आपसे करा देते हैं। हाफिज़ साहिर खलील साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं और रशीद साफ़ी इस प्रोग्राम में मौजूद हैं। डॉक्टर फ़ारूक आदिल साहब और शनीला अमार साहिबा जो हैं वो इस वक्त मुझे ज्वाइन कर रही हैं। पैनल का हिस्सा आप सबका बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। हाफिज़ साहब मैं आपकी तरफ आऊँगी। सर बहुत अरसे से इंतज़ार था और इस पर बात भी हो रही थी, लम्हा बलम्हा जो डेवलपमेंट सामने आ रही थी उस पर हम बात कर रहे थे और ख्वाहिश यही थी, उम्मीद यही थी कि ये मुआहदा तय पा जाए और बिलाखिर आज ये ख़बर हम सुन रहे हैं। लेकिन इसमें पाकिस्तान का जो किरदार है वो नाकाबिले फरामोश है। यकीनन ये दुनिया की सबसे बड़ी ख़बर थी और बल्कि दुनिया के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी थी कि ईरान और अमेरिका के दरमियान, दुनिया इस खबर के लिए बड़ी बेताबी से मुंतज़िर थी कि ईरान और अमेरिका के दरमियान कब जंग का मुआहदा तय पाता है और कब ये डील मुकम्मल होती है। पाकिस्तान की 74 साला सियासी और सफारती तारीख़ का ये काबिल फ़ख्र लम्हा था जब रात 2:16 पर प्राइम मिनिस्टर मियाँ शहबाज शरीफ ने ट्वीट के ज़रिए दुनिया को ये हौसला बख्श पैगाम दिया कि अमेरिका और ईरान के दरमियान एक डील मुकम्मल हो चुकी है और इस मुआहदे पर और इस समझौते पर
जुमे को यानी 19 जून को पाकिस्तान की मेज़बानी में जिनेवा में दस्तखत होने जा रहे हैं। उसके बाद 2:20 पर आप देखें कि उसके फ़ौरन बाद प्रेसिडेंट ट्रंप ने उसकी तस्दीक की, कतर के वज़ीर आज़म की जानिब से तस्दीक हुई, चीन, अमरीका, सऊदी अरब, तुर्किया, मिस्र और दीगर ममालिक की तरफ से एक खुशाइंद पैगामात का सिलसिला शुरू हुआ। पाकिस्तान की सालिसी और पाकिस्तान की सालिसी कोशिशों को सराहा गया। दुनिया भर में आलमी बिरादरी जो है वो पाकिस्तान की सालिसी कोशिशों के पीछे खड़ी हो गई। देखिए, ये वो लम्हा है जिसका आज प्राइम मिनिस्टर ने भी कौमी असम्बली में इसका जिक्र किया कि कौमें जो हैं इस लम्हे के लिए सदियों इंतज़ार करती हैं कि पाकिस्तान को ये काबिल फ़ख्र लम्हा अहले पाकिस्तान के लिए बल्कि एक बावकार लम्हा है कि पाकिस्तानी कौम जो है वो देख रही है कि किस तरह से दो मुतहारिब मुल्कों के दरमियान पाकिस्तान ने नहायत मुश्किल हालात में सालिसी 28 फरवरी को ये जंग शुरू हुई और 25 मार्च को पाकिस्तान की जानिब से जंग बंदी की कोशिशों का आगाज़ हुआ। और आप देखें कि तकरीबन 1-1.5 हफ्ते के बाद ही 7-8 अप्रैल को जंग बंदी हो गई, पाकिस्तान की कोशिशों की कामयाबी का सिलसिला शुरू हुआ। और 10-11 अप्रैल को जब इस्लामाबाद में मुज़ाकरात हुए तो उससे दुनिया को एक रोशन और एक उम्मीद की किरण वाज़े तौर पर नज़र आ गई कि ईरान और अमेरिका अब उस जानिब बढ़ रहे हैं जहां पाकिस्तान की सालिसी कोशिशें कामयाब होती नज़र आ रही हैं। और यकीनन उसके बाद दोनों मुल्कों के दरमियान जो है वो जंग बंदी के मुआहदे की खिलाफ वर्जियाँ भी होती रही। लेकिन आप ये देखें कि पाकिस्तान ने इसके लिए मुसलसल कोशिश जारी रखी। वज़ीर दाखिला जो है 3 मरतबा वहाँ पर गए हैं और ईरानी क़यादत के साथ उनकी बातचीत होती रही। और बिल आखिर रात को जब प्राइम मिनिस्टर ने ये हौसला बख्श पैगाम दिया दुनिया को, तो दुनिया ने आज देखें कि आलमी बिरादरी जो है जिसमें यूरोपीय यूनियन है और यूरोपीय यूनियन के साथ वो 7 ममालिक भी शामिल हैं जिन्होंने ईरान के ख़िलाफ़ पाबंदियाँ आयद की थी, उन तमाम मुल्कों ने न सिर्फ ये कि ईरान के ख़िलाफ़ पाबंदियाँ ख़त्म करने का ऐलान किया है बल्कि पाकिस्तान की सालिसी कोशिशों की तारीफ़ भी की है और इसे सराहा भी जा रहा है। ये यकीनन अहले पाकिस्तान के लिए भी और दुनिया के लिए भी एक मस्बत पैगाम है। इससे ना सिर्फ ये कि दुनिया की मईशत पर दबाव कम होगा बल्कि पाकिस्तान जो खुद इस दबाव का बुरी तरह शिकार हुआ था उसके लिए भी एक मस्बत पैगाम और एक हौसला बख्श पैगाम जो है वो आ गया है। ठीक है साफ़ी साहब, बड़ी एक कश्मकश की, कन्फ्यूजन की सारी सूरत हाल हमने देखा कि रही इस सारे अरसे में। कभी कोई अच्छी खबर आती थी और उसके बाद वो चीज़ें स्पॉइल हो जाती थी, फिर एकदम से समझें कि लगता था कि कोई जंग भड़कने को तैयार है, फिर हमले शुरू हो जाते थे। लेकिन बिलाखिर आज ये ख़बर हम सुन रहे हैं और यकीनन ये बड़ी ज़बरदस्त ख़बर है। वज़ीर आज़म साहब ने बड़ी ज़बरदस्त बात की। उन्होंने कहा जंग की तारीक रात के बाद अल्हम्दुलिल्लाह अमन का सूरज तुलू हो गया है और वाकई अमन का सूरज तुलू होने जा रहा है। अब कुछ चीज़ों पर जाहिर है कि कंसेंसस हो गया है और जो शिक्कें इसमें शामिल होंगी, ये चीज़ें तो ऑब्वियसली जब सामने आएंगी तो फिर हम सही तरीके से उस पर बात भी कर सकते हैं। लेकिन ओवरऑल आप इसको किस तरह से देख रहे हैं? शुक्रिया नाहिद। ये ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया के लिए एक तारीख़ी लम्हा है कि दुनिया तीसरी आलमी जंग से बची और बची भी पाकिस्तान की कोशिशों से। देखिए, पाकिस्तान ना इस मामले में कोई फ़रीक था, ना पाकिस्तान इस खित्ते का अपने आप को तानेदार समझता है, ना पाकिस्तान जो है कोई ताकत की ज़ुबान इस्तेमाल करके उन्होंने ये काम किया है, बल्कि ये वो सफारतकारी है जो बिल्कुल तवाज़ुन के साथ पाकिस्तान ने आगे बढ़ाई। और सबसे मुश्किल काम जो पाकिस्तान के लिए था इस पूरे प्रोसेस में कि पाकिस्तान ने जो सालिसी की किसी एक कैंप का हिस्सा नहीं बना, ना किसी का मोहरे का तासुर दिया। पाकिस्तान ने एक बावकार और मुतवाज़न मुल्क के तौर पर सफारतकारी की और दुनिया को ये बावर करवाया कि पाकिस्तान ख़ुद भी अमन का एक पैगंबर और अमन का एक दाई मुल्क है। और पाकिस्तान की तजावीज़ को ईरान ने भी गौर से सुना और समझा और अमेरिका ने भी। यही वजह है कि आज वज़ीर आज़म साहब बड़े फ़ख्र से आवाम के एक मुंतखब ईवान में ये बात कह रहे थे, पाकिस्तानियों को मुबारकबाद दे रहे थे, बल्कि वो पाकिस्तान में बसने वाली तमाम अक़वाम के नाम ले के सबको मुखातिब करके उनको मुबारकबादें पेश कर रहा था कि ये उनकी एक मुंतखब क़यादत और उनकी मुंतखब हुकूमत और फिर उन हुकूमत के साथ जो मुंसलिक इदारे हैं उनकी कोशिशों के नतीजे में आज दुनिया जो
ہے دنیا بھر میں خوشی کا ایک لہر دوڑ گئی ہے. آپ نے خود کہا کہ G8 ممالک، G7 ممالک ہو، G20 ممالک ہو، گلوبل ساؤتھ ہو، اس میں اگر مغربی دنیا ہو، ہر جگہ سے پاکستان کے کردار کی تعریف اور توصیف ہوئی ہے، اور پاکستان کا سبز ہلالی پرچم اس کی عزت اور تقریب میں مزید اضافہ ہوا ہے. تو یقینی طور پر جب بھی سفارتکاری کی تاریخ لکھی جائے گی، غیر جانبدار تاریخ لکھی جائے گی، تو اس میں پاکستان کے اس کردار کو جو ایران اور امریکہ کے مابین لڑائی ختم کرنے کے حوالے سے جو ایک بہت بڑا قدم اٹھنے والا ہے، بلکہ اٹھ چکا ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے اپنے جو سوشل میڈیا پہ یہ پیغام دیا ہے کہ ابنائے ہرمز سے جہازیں گزرنے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، کیونکہ 500 سے زائد جو کمرشل جہاز تھے وہ ابنائے ہرمز سے گزرنے کے منتظر تھے، اور اس اعلان پہ ابھی دستخط نہیں ہوئے ہیں، لیکن پھر بھی دونوں ملکوں نے خیر سگالی کے طور پر ڈونلڈ ٹرمپ کے موقف کے مطابق ابنائے ہرمز کو ٹریفک کے لیے کھول دیا ہے. تو یہ تمام کریڈٹ جو ہے پاکستان کو جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جس طرح وزیر اعظم صاحب نے اپنے دوست ممالک کا، چین کا، قطر کا، سعودی عرب کا، ترکیہ کا، ایجپٹ کا، ان سب کا شکریہ جو ادا کیا، وہ بھی وجہ ہے. اب ہم جو ہے 19 تاریخ بروز جمعہ کے لیے منتظر ہے. ہماری کوشش اور ہماری خواہش یہی ہے کہ یہ امن معاہدہ ختمی شکل اختیار کرے، اور پھر اس سے بڑی جو بات ہے وہ پھر ذمہ داری بنتی ہے امریکہ اور ایران کی، کہ دنیا نے جو اس امن معاہدے کی یادداشت کی ستائش کی ہے، اور ایران اور امریکہ اور پاکستان کی کوششوں کے پیچھے جو ہے پوری دنیا ہمیں کڑی نظر آئی ہے. تو اب ایران اور امریکہ بھی اس بات کو یقینی بنائے کہ مستقبل میں محاذ آرائی سے اور جنگوں سے بچا جائے، مذاکرات کے میز پہ آیا جائے، کیونکہ پاکستان نے ثابت کر دکھایا کہ 40-45 سال میں جو بات ناممکن دکھائی دے رہی تھی، وہ پاکستان نے ٹیلی فونک کالز، اور اس میں جو چند دورے ہوئے، ایک دفعہ جے ڈی وینس پاکستان آئے ہیں، اور اس کے بعد جو تواتر کے ساتھ پاکستان کا سفر ہوا ہے ایران کی جانب پاکستان کی سیول اور ملٹری قیادت کی، تو اس کے علاوہ باقی سارے ٹیلی فونک اور شٹل ڈپلومیسی کے ذریعے یہ تمام مشکل مراحل طے ہوئے ہیں. تو اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ مذاکرات ہی امن کی کنجی ہے، اور پاکستان نے اپنا کام کر دکھایا ہے. اب یہ باری ذمہ داری جو ہے وہ عالمی برادری خصوصاً امریکہ اور ایران پہ عائد ہے. ہمیں جو ہے اپٹیمسٹک رہنا چاہیے. ہمیں یہی امید ہے کہ آج جو مثبت طرز عمل اور رد عمل پوری دنیا میں سامنے آیا ہے، مستقبل میں بھی اسی طرح امن قائم رہے گا، ابنائے ہرمز کھلا رہے گا، ایران کی سلامتی پہ کوئی آنچ نہیں آئے گی. جس طرح معاہدے میں کہا گیا ہے کہ ایران پہ پابندیاں بتدریج اٹھائی جائے گی، اور جس طرح امریکہ کہہ رہا ہے کہ وہ ان کے مفادات کا تحفظ کیا جائے گا. تو یہ تمام چیزیں جو ہے عالمی ضابطوں کے تحت اگر ہو تو مجھے نہیں لگتا کہ پھر کوئی جنگ کی نوعیت پیدا ہو. تو انشاءاللہ یہ پاکستان کی کامیابی ہے، اور پاکستان حالات پہ نظر رکھے ہوئے ہے، اور مستقبل میں پاکستان اس قسم کے جو عالمی سطح پہ اپنے کردار کو مزید اجاگر کرتا رہے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، یہ تو بالکل اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، پاکستان نے اس میں بہترین کردار ادا کیا ہے، اور ثالثی کے حوالے سے ہمیں پاکستانی جو ہے وہ سب سے آگے نظر آیا ہے. اسی وجہ سے اس کی میزبانی بھی اب اس تقریب کی پاکستان ہی کرنے جا رہا ہے. اور اگر تھوڑا سا ہم کن چیزوں پہ کنسنسس ہوا ہے، فی الحال جو خبریں آ رہی ہیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ابنائے ہرمز جو ہے وہ جمعے سے کھولنے کا اعلان کیا گیا ہے، ناکہ بندی ختم کرنے کی جو مفاہمت کی یہ جو MOU ہے جس پہ سائن ہو رہا ہے، یہ کہا گیا ہے. لیکن ایران کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ لبنان کا جو معاملہ ہے وہ اس کا حصہ ہوگا. ہم نے دیکھا کہ لبنان والے معاملے کی وجہ سے بار بار معاملات خراب ہوتے رہے، اسرائیل وہاں پہ جو کردار ادا کرتا رہا. اب یہ چیزیں انیشلی، جیسے ہم یہ پہلے بات کر رہے تھے کہ مختلف فیزز میں کام ہوگا، انیشلی جو ایسے پوائنٹس ہیں جس پہ کنسنسس ہو سکتا ہے وہ ہمیں نظر آ رہا ہے. شکریہ ناہید. دیکھیے 2 تقریریں پہلے ہوئی پارلیمنٹ میں، وزیر اعظم صاحب کی اور وزیر دفاع کی، جی وہ تقریریں، اور ابھی جو ہمارے 2 ساتھیوں کی، حافظ صاحب کی اور صافی صاحب کی، ان 2 تقریروں کے بعد میں ایک جملہ سنانا چاہتا ہوں وزیر دفاع کا، خواجہ صاحب کا. انہوں نے کہا کہ قومیں ہزاروں برس انتظار کرتی ہیں اس قسم کے موقع کے آنے کا، جس کے نتیجے میں قوموں کا کردار ابھر کے سامنے آتا ہے. میں آپ کے سوال کی طرف آ رہا ہوں، 2 ایک جملے. تو وہ گفتگو سنی،
اور پھر ابھی ساتھیوں کی گفتگو سنی تو مجھے وہ شعر یاد آ گیا جو بالکل اس پر فٹ بیٹھتا ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی نوری پہ روتی رہی، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا۔ تو یہ جو صورتحال پیدا ہو گئی ہے، اس سے جو پاکستان کو عزت اور تکریم ملی ہے، اس کی ایک جو وجہ ہے وہ تو پاکستان کا داخلی اتحاد ہے، یعنی پاکستان کے دو اداروں کا، سول اور ملٹری کے ادارے کا اتحاد قومی مقاصد کے لیے اور عالمی امن کے لیے یکجان ہو کر، وہ جو آج کل ہم ایک ٹرم یوز کر رہے ہیں، بنیادم مرصوص ہو کر ہم نے یہ کام کیا۔ تو پتہ یہ چلا کہ جب ہم بنیادم مرصوص ہو جاتے ہیں تو اس کے نتیجے میں نہ صرف یہ کہ پاکستان کے اندر دنیا بھر میں ہماری اہمیت بھی بڑھ جاتی ہے اور دنیا کو فائدہ بھی ہوتا ہے۔ تو اب ہم نے اپنی اس اہمیت کو برقرار رکھنا ہے، کس طرح سے؟ اپنے اسی اتحاد کے ذریعے سے، اور اپنا جو عالمی کردار ہے اس کو کمزور نہیں ہونے دینا۔ اب آتے ہیں آپ کے سوال کی طرف۔ بات یہ ہے کہ ابھی تو کوئی جانتا نہیں ہے کہ وہ پورے نکات کیا ہیں، البتہ جو خبر آئی ہے وہ 14 نکات کی بات ہو رہی ہے۔ دیکھیے 14 نکات ہوں، 24 ہوں یا 7 ہوں، کتنے بھی ہوں، دراصل اس خطے کی اور اس دنیا کی ضرورت امن ہے، اور پاکستان کی ایک نہایت پیچیدہ، نہایت نازک اور نہایت محتاط سفارتکاری کے نتیجے سے اور مصالحت کاری کے نتیجے میں دنیا کی دو وہ طاقتیں، ٹھیک ہے بلکہ ڈاکٹر 3 صاحب، مجھے طاقتیں۔ اجازت دیجیے کہ میں واپس آپ کی طرف آؤں گی، ایک بریک مجھے لینا ہے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور یہ سلسلہ جوڑیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح
भाई वो उस वाले काउंटर पे जाइए। सुने मैम वो काउंटर नंबर 4। लंच ब्रेक के बाद आना है। क्या हुआ, थक गए तो खिड़कियों के चक्कर छोड़ो और FPR, नादरा, ट्रैफिक चालान, गाड़ी का टोकन या पासपोर्ट फी जैसी तमाम सरकारी इदारों की पेमेंट्स के लिए जैज़ कैश है ना। भाई वो उस वाले काउंटर पे जाइए। सुने मैम वो काउंटर नंबर 4। लंच ब्रेक के बाद आना है। क्या हुआ, थक गए तो खिड़कियों के चक्कर छोड़ो और FPR, नादरा, ट्रैफिक चालान, गाड़ी का टोकन या पासपोर्ट फी जैसी तमाम सरकारी इदारों की पेमेंट्स के लिए जैज़ कैश है ना। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त। वेलकम बैक टू द शो। और नाजरीन, 3 माह 16 दिन की बेपनाह आजमाइशों के बाद अब ये खबर हमने सुनी है जब ये बताया जा रहा है कि तमाम हाजों पर जंग का मुस्तकिल खात्मा होने जा रहा है। इसके हवाले से गुफ्तगू हो रही है। डॉक्टर फारूक आदिल साहब बात कर रहे थे। सर, हम बात ये कर रहे थे कि किन निकात पे, जो 14 निकात के हवाले से इस वक्त गुफ्तगू हो रही है, इस वक्त इनिशियली जो कंसेंसस डेवलप हुआ है और उसके बाद ज़ाहिर है कि चीज़ें आगे बढ़ेंगी, मुख्तलिफ स्टेप्स होंगे, मुख्तलिफ फेजेज़ में फिर जो है वो बाकी चीज़ें तय पाएंगी। अभी जो सिचुएशन है उसको आप कैसे देख रहे हैं? अगर आज हम नुकात पर बात करें तो कुछ नुकात पता चलेगा ये ईरान ये कह रहा है, कुछ नुकात अमेरिका की तरफ से आएंगे कि ये कह रहा है, लेकिन हमारे सामने ये है कि जंग रुक गई है ना, और वो खुल गई है आबनाए हरमस खुल गई है, और उसके लबनान का मामला जो है, लबनान का मामला सॉल्व हो रहा है, तो उसके नतीजे में एक फ़्लो शुरू हो जाएगा और मईशत मुस्तहकम होगी। खुद हमारी मईशत के जो है बहुत सारे मसाइल वो हल हो सकते हैं कि अभी शनीला जिक्र करी तो वो जिक्र वही करेंगी। मैं जिस चीज़ पे ज़ोर देना चाहता हूँ वो ये है कि ये कामयाबी हासिल कैसे हुई। क्या ईरान के पास बहुत बड़ी मादी कुव्वत थी? नहीं थी। क्या ईरान के पास बहुत असला था? नहीं था। क्या उसको आलमी हिमायत उस तरह से हासिल थी जैसे बाज़ कौमों को होती है? वो भी हासिल नहीं थी। वो तो तन्हाई का शिकार था। तो एक दो चीज़ें हैं जिन पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। तन्हा मुल्क, असला कोई नहीं है, वसाइल नहीं है, लेकिन वो एक कौमी इफ्तिखार पर वो सर उठा के खड़ा रहा और उसकी राह में जो रुकावट आई, जो मुसीबत आई, उसने बर्दाश्त की। कौमें अगर ज़िंदा रहती हैं और उनकी दुनिया में उनकी इज़्ज़त पे इजाफा होता है, वो ये होता है कि आजमाइश के मौके पर वो अपने असूलों पर समझौता किए बगैर, सौदेबाजी किए बगैर वो खड़ी रहती हैं। अब देखिए, हज़ारों साल से जंगों में हार और जीत का असूल क्या है कि आप उसके सुपा सालार को, उसके बादशाह को कत्ल कर दें, उसको गिरफ्तार कर दें। आपको शिकस्त हुई। देखें, इनके फ़ौजी क़यादत गई, इनकी पॉलिटिकल लीडरशिप गई, आयतुल्लाह खामनाई गए, लेकिन ईरान वहीं का वहीं खड़ा रहा। अच्छा, और ये जंग क्यों हुई थी कि जी हमने वहाँ का सिस्टम चेंज करना है। बिल्कुल, हाँ। ये तो आज बात हो रही है कि जी आप राय हुर्मुज़ खोल दो जी, एटमी हथियार ना बनाओ जी, वगैरह। ये तो अगली ऑप्शन, ये तो आज की बातें हैं। असल तो मसला ये था कि ईरान जो आज है वो कल नहीं होगा। तो आज जंग ख़त्म हो गई है और ईरान वैसे का वैसा है। इसका मतलब ये है कि इस जंग में तमाम तर अपनी यूँ समझिए कमज़ोरी के बावजूद फतेह ईरान की हुई है। एक बात, और एक मैंने उसकी और कामयाबी की एक वजह बता दी। दूसरी ये कि आपको अपने महदूद वसाइल के बावजूद अपने मौक़िफ़ की ताकत साबित करने के लिए कचरे से भी उठा के अगर कुछ बनाना है तो बनाएं। तो उन्होंने मिसाइल बनाए बिल्कुल। और यानी वो जो मैं प्याम मशरक़ का बार बार जिक्र करता हूँ, उसमें इकबाल ये कहते हैं कि अगर आपने दुनिया में ज़िंदा रहना है तो एक तो ये कि हर मरहले पर आप आजमाइश आपका सामना करेगी। दूसरे ये कि आपको ताकत और वसाइल हासिल करने हैं। वो ताकत और वसाइल कैसे हासिल होंगे? अगर आप इल्म के साथ जुड़े रहोगे और पहाड़ों का सीना चीर कर अल्लाह की नेमतें तलाश करोगे। ईरान ने बिल्कुल यही किया है। तो अब हमारे गज़ा के मुसलमान हों, कश्मीर के मुसलमान हों, दुनिया में जहाँ भी कोई मजलूम है, उसके सामने एक मॉडल आ गया है कि आपने इल्म के साथ जुड़े रहना है, अपने नज़रिए के साथ जुड़े रहना है
اور آپ نے اپنی گردن کو نیچے نہیں کرنا. ٹھیک ہے. تو ایسی صورت میں کامیابی حاصل ہو سکتی ہے. یہ ایک ایسا چیپٹر لکھا گیا تاریخ کا جو آئندہ ایک زمانے تک قومیں اس سے سبق لیتی رہے گی. ٹھیک ہے. اچھا، ہم یہ جو بات کر رہے تھے شنیلا پاکستان کی ثالثی کے حوالے سے، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کا رول ہمیں جس طرح سے نظر آیا بہت نمایاں، فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب پر جس طرح سے ہمیں اعتماد نظر آیا اس وقت امریکہ کا، ایران کا، اور دونوں کا کردار جتنا اہم رہا ہے اس سارے معاملے میں، اسے تو بالکل اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اور اس کی وجہ سے آبویسلی پاکستان بھی جو ہے وہ اس وقت لائم لائٹ میں موجود ہے. یہ جو کامیابی ہے پاکستان کے لیے آنے والے دنوں میں اور ابھی بھی، یہ اس نے بھی ایک نئی تاریخ رقم کی ہے پاکستان کے لیے کہ پاکستان کا نام اس وقت بااعتماد اور ان ممالک میں شمار ہو رہا ہے جنہوں نے جنگ کا تماشا نہیں دیکھا، سائٹ پر نہیں بیٹھے، بلکہ انہوں نے آگے بڑھ کر اس جنگ کو روکنے کی کوشش کی اور اس میں کامیاب ہوئے. انہوں نے اس ایک بہت بڑی جنگ سے پوری دنیا کو بچایا. بہت شکریہ ناہید. اس میں کوئی شک ہے ہی نہیں نا کہ آج جو یہ تاریخی لمحہ ہے جس کو ساری دنیا اس وقت خوشی کا جس پہ اظہار کری، یہ پاکستان کی بدولت ہی ممکن ہوا ہے. اور آج ہر پاکستانی کا سر جو ہے وہ فخر سے بلند ہوا ہے. پاکستان جس کے بارے میں بہت ہمارے ہمسائے نے سازشیں کی، جو وہ لوگ اور اس کے ساتھ مل کے وہ جو سپوائلر ہے اسرائیل، جو نہیں چاہتا تھا کہ یہ جنگ رکے، آخری ٹائم تک دیکھا کہ اس نے لبنان کے اوپر حملہ کیا، جس کے بعد پریزیڈنٹ ٹرمپ کی آئی کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ ہماری ڈیل کو سبوتاژ کرنے کی کوشش ہے. انہوں نے جو پاکستان کے بارے میں جو پاکستان کا امیج بنانے کی کوشش کی تھی، وہ سب کچھ آج ملیا میٹ ہو چکا، اور پاکستان کو ساری دنیا جانے امن کے پیامبر کے طور کے اوپر. جس وقت پہلی دفعہ سیز فائر ہوا تھا اور اس کے بعد معاملات بہت دفعہ کبھی اوپر جا رہے تھے کبھی نیچے جا رہے تھے، بہت سے لوگ مایوس ہو رہے تھے، کہا یہ جا رہا تھا نہیں یہ کسی بڑی تباہی کی طرف جائے گا، کسی جنگ کی طرف جائے گا. اس وقت بھی پاکستان کے اندر جو کوششیں کرنے والے تھے وہ مایوس نہیں تھے، وہ اپنی کوششیں جاری رکھے ہوئے تھے. اس وجہ سے بار بار یہ بات آتی تھی کہ بیک ڈور ڈپلومیسی جاری ہے، بیک ڈور ڈپلومیسی جاری. ابھی یہ جو ہوا تھا 2-3-4 دنوں کے اندر، جو آخری پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے ٹویٹ تھی وہ یہ تھی کہ آج رات ہم ایک بہت بڑا حملہ کرنے کے لیے جا رہے ہیں، لیکن اس کو چند گھنٹوں کے بعد انہوں نے کہہ دینے کہ ہمیں پاکستان کی طرف سے آ چکا کہ نہیں کوئی نہ کوئی معاملات طے ہو رہے ہیں تو ہم نے یہ چیز روک دی. اور اس کے بعد آج سب نے دیکھا جو وزیر اعظم صاحب نے اعلان کیا ہے. میں جو بات کہتی ہوں نا بار بار کہ دنیا کے اندر اب جو طاقت کا توازن ہے یا جو طاقت کی تعریف ہے وہ بدل چکی ہوئی ہے. اب وہ یہ نہیں ہے کہ کس کے پاس کتنا اسلحہ ہے یا کون کتنا سپر پاور ہے، اب یہ کہ کون اثر و رسوخ رکھتا ہے. پاکستان کا امریکہ پہ بھی تھا، ایران کے اوپر بھی تھا. دیکھیں آج ہمارے جو وزیر اعظم صاحب ہیں ان کی جو ٹویٹ آ رہی ہے، وہ ان کا جو بیان آ رہا ہے، اس سے دنیا کی معیشت جو ہے اس کا اتار چڑھاؤ ہو رہا ہے. جب ان کی ٹویٹ آتی ہے تو ایک دم سے دنیا کے اندر جو سٹاک ایکسچینج ہے وہ چڑھ جاتی ہے، پیٹرول کی پرائز جو وہ نیچے ہو جاتی ہے. اور یہ وہ جنگ تھی جس نے سب سے زیادہ معیشت کو متاثر کیا تھا. اور یہ بات خود مارکو روبیو نے بھی 2-3 دن پہلے کہی ہے کہ امریکن بھی بہت زیادہ پریشان تھے اس جنگ کی وجہ سے کہ جو فیول کی پرائز اوپر گئی تھی، انرجی کا کرائسس ہو رہا تھا اس کی وجہ سے. تو یہ امریکہ نے ہر حال میں جنگ کو ختم کرنا ہی تھا، لیکن اس کو مل نہیں رہا تھا کوئی بھی ایسا سیف ایگزٹ جس میں اس کو ایک سیف پیسج مل جاتا نا، اسپیس سیونگ. کیونکہ ابھی جو فاروق صاحب نے ساری ڈیٹیل بتا دی کہ کیسے ایران جو تھا وہ جمع رہا ہے. پہلے دن سے وہ کہتے ہیں ہم نے ایران کی نیوی تباہ کر دی، ہم نے ایئر فورس تباہ کر دی، ہم نے زمینی فوج تباہ کر دی، لیکن وہ آبنائے ہرمز کو نہیں کھلوا پائے تھے. اب وہ آبنائے ہرمز کو کھلوا رہے ہیں کس طرح سے؟ مذاکرات کے ذریعے. تو پہلے دن سے ہی پاکستان یہ بات کہہ رہا تھا، اور پاکستان ہمیشہ سے اس چیز کے اوپر یقین رکھتا ہے کہ طاقت کوئی مسئلے کا حل نہیں ہے، مذاکرات ہر مسئلے کا حل ہوتا ہے. تو ابھی وہی دیکھیں کہ وہی مذاکرات تھے جس کے ذریعے اب وہ آبنائے ہرمز کھل رہی ہے، جس کی وجہ سے ساری دنیا کی معیشت تباہ ہوئی تھی، اور وہ دنیا کی معیشت آہستہ آہستہ بحال ہوگی. پریزیڈنٹ ٹرمپ بار بار یہ بات کہہ رہے ہیں کہ اب وہاں سے جہاز گزریں گے یا پیٹرول کی پرائز نیچے آئے گی، اب مسئلے حل ہونے شروع ہو جائے، کیونکہ ان کے اوپر بھی اس چیز کو لے کے پریشر تھا. وہ اس جنگ میں چلے تو گئے تھے، ان کو اس جنگ میں دھکیل تو دیا گیا تھا، لیکن اس جنگ سے نکلنے کی کوئی صورت نظر نہیں آ رہی تھی. تو یہ وہ صورت تھی جو پاکستان نے ان کو پرووائڈ کی ہے. آج ہمارے وزیر اعظم، ہمارے فیلڈ مارشل، ہمارے جو وزیر خارجہ ہیں وہ محسن نقوی صاحب، ان سب کی کوشش
کوششوں کی وجہ سے اتنا سفر کیا, اتنی دنیا کے ممالک کا ساتھ جا کے ملے, دن رات جا کے ایران میں جا رہے ہیں, وہاں پہ جنگ کی حالت میں ایران میں جا رہے ہیں, وہاں پہ جا کے ان کے ساتھ معاملات کو طے کر رہے ہیں. اور آج دنیا جو اس سے نکلی ہے, ہر جگہ پہ جو بریکنگ بڑھ رہی ہے, ہر جگہ پہ پاکستان کا نام لیا جا رہا ہے, ہر جگہ پہ جو ہمارے وزیر اعظم صاحب ان کا نام لیا جا رہا ہے, تو یہ پاکستان کے لیے ایک بڑا فخر کا مقام ہے. اور اس چیز کی بھی تائید ہے جو پاکستان ہمیشہ سے کہتا ہے کہ مذاکرات کے ذریعے معاملات حل کرے, جنگ کے ذریعے کوئی معاملات جو ہے وہ نہیں ہوتے. اب دنیا نے دیکھ لیا ہے کہ مذاکرات کے ذریعے ہی بات چیت جو ہے وہ ہوئی ہے. اب یہ ایک MOU ہے, آگے معاہدہ ہوگا, اور ہم بہتری کی امید بھی رکھ رہے ہیں. ایک کوئک راؤنڈ ہم اور کر لیتے ہیں, ذرا تھوڑا سا آگے جو صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے, لیکن کوئک کامنٹ چاہیے مجھے, ایک اور ٹاپک بھی ہے جس پر ہمیں بات کرنی ہے. حافظ صاحب, آگے آپ صورتحال کس طرح سے دیکھ رہے ہیں, چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی خطے میں؟ تو میں دیکھ رہے ہیں کہ آج اس کی اناؤنسمنٹ بھی ہوئی ہے گورنمنٹ آف پاکستان کی جانب سے کہ جب ایران کے خلاف پابندیوں کا خاتمہ ہوگا تو پاکستان اور ایران کے درمیان آئل پائپ لائن کا ایک بہت دیرینہ مطالبہ ہے جو تقریباً 21-22 سال سے رکا پڑا ہوا ہے. ایران نے گیس پائپ لائن پاکستان کی بارڈر تک پہنچا دی ہے, یہاں سے ہم نے آگے لے جانی ہے, لیکن پابندیوں کی وجہ سے اس پر عمل نہیں ہو سکا. یہ 3 سے 4 بلین ڈالر کا ہم آئل خریدتے ہیں جو ایران سے ہمیں سستے داموں ملے گا, اور یہ پائپ لائن جو ہے مکمل ہو جائے گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اچھا صافی صاحب, ہم جو پہلے بھی گفتگو کر رہے تھے کہ ایران نے جس طرح سے جس بہادری سے مقابلہ کیا, اور اب وہ اپنی فتح جو ہے وہ ڈکلیئر کر رہے ہیں, ساتھ میں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ہم نے اس میں بہت قربانیاں دی ہیں, شہادتیں ہوئی ہیں, ان کے سپریم لیڈر کی شہادت ہوئی ہے, اور اتنے ان کے عام لوگ جو ہیں وہ شہید ہوئے سارے معاملے میں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جتنا ریلیونٹ اب ایران ہو گیا ہے اپنے خطے میں اور پوری دنیا کے لیے, یہ اس سے پہلے نہیں تھا. ایران کی تاریخی اہمیت صدیوں سے اس خطے میں موجود تھی. اگر ویسی کوئی آنکھیں بند کر کے ایران کی اہمیت سے انکاری تھا تو ان کی غلط فہمی اب اس مارکے کے بعد دور ہو گئی ہے. پاکستان نے بے شک میں جو ہم سارے ساتھی اس بات پہ متفق ہے کہ ایک پل کا کردار ادا کیا, اور پل بھی اعتماد اور ثالثی کا اور ایک سفارتکاری کا, جس پہ ایران بھی چلنے کے لیے آمادہ ہمیں نظر آ رہا ہے اور امریکہ بھی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان عناصر کو ہمیں نظر انداز نہیں کرنا چاہیے جو اس معاہدے سے خوش نہیں ہے, خصوصاً اسرائیل. اسرائیل کے جو شدت پسند رہنما ہے ان کے بیانات آنا شروع ہو گئے ہیں. اگر اسرائیل امریکہ کے بغیر کوئی شرارت کرے گا تو شاید اس کا جو ہے اتنا زیادہ اثر نہیں آئے گا, لیکن سپوائلرز کا جو اس مڈل ایسٹ میں جو کردار ہے, ہمارے پڑوس میں ایک ملک ہے انڈیا, اس کے ساتھ ساتھ اور بھی ایسے کچھ ممالک ہے جو اس معاہدے سے زیادہ پاکستان کی اہمیت اجاگر ہونے پہ نوحہ کہنا ہے, تو ان قوتوں کا ہمیں نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. مشکل صورتحال ہوگی, بالکل پوری دنیا کو آنکھ اور جو کان کھول کے یہ سچویشن مانیٹر کرنی پڑے گی. ویسے اتنا آسان نہیں ہے کہ یہ جو معاملہ ہے اسی طرح پرامن طریقے سے ہمیشہ کے لیے چلتا رہے. یہ بھی ایک مشکل کام ہے. ڈاکٹر صاحب, آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ ابھی تو خیر جو سپوائلرز ہیں وہ بیٹھے تو نہیں ہیں, وہ بھی اپنی شرانگیزیاں پھیلا رہے ہیں. آپ کوئکلی سر مجھے بتا دیجیے گا, آپ کا کیا خیال ہے آنے والے دنوں میں؟ مختصر بات یہ کہ اس خطے میں جو کہتے ہیں نا کہ عرب اور عجم, اس کے درمیان جو تاریخی ایک کشمکش تھی یا ایک دوری تھی, اب ہمیں اس واقعے کے بعد وہ ختم ہوتے ہوئے دکھائی دے گی, اور یہ خطہ سیاسی, اقتصادی اور اسٹریٹجک اعتبار سے ایک نئی اہمیت اختیار کرے گا. ایک اس کی پہلو یہ ہے. ایک بات میں وہ کہنا چاہتا ہوں جو ہمارے اسپیکر قومی اسمبلی نے کہا کہ یہ اتنا بڑا کارنامہ ہوا ہے جس پر دنیا یقیناً ہمیں مبارکباد دے رہی ہے. اس کے بعد اگر نوبل پرائز کا کوئی حقدار ہے, انہوں نے کہا تو یہ پاکستانی قیادت ہے. تو یوں سمجھیے کہ پاکستان نوبل پرائز ملتا ہے نہیں ملتا, ایک نوبل کاز کے لیے جو پاکستان نے خدمت انجام دی ہے, اس کی وجہ سے پاکستان کی اہمیت بھی کسی سے کم نہیں ہے. پاکستان امن کا پیامبر بن کے ابھرا ہے. اس سے پہلے شنیلا جب بھارت جنگ ہوئی تب بھی ہم نے دیکھا کہ جس طرح سے پاکستان کی جو اسٹریٹجی نظر آئی, بڑے پرامن طریقے سے ہم ساری چیزوں کو لے کر چلے اور پھر ہم کامیاب بھی ہوئے. اور اب بھی اس ساری سچویشن میں پاکستان نے جو کردار ادا کیا یقیناً بڑا وہ پیسفل ہے.
बिल्कुल ऐसा ही है नाहिद। आप दुनिया में किसी जगह के ऊपर भी चले जाएं, जो इस वक्त पाकिस्तान की तारीफ हो रही है किसी और मुल्क की नहीं हो रही है, क्योंकि पाकिस्तान ने दुनिया को एक बहुत बड़ी तबाही से बचाया। जिस वक्त पहली दफ़ा ही सीज फायर हुआ था तो उसके बाद से ही दुनिया में से जिस तरह पाकिस्तान को पैगाम आने शुरू हो गए, तो उससे पता चल रहा था कि सारी दुनिया चाह रही थी कि ये जंग रुके, लेकिन कोई भी आगे मुल्क नहीं बढ़ रहा था उस तरह से जिस तरह कि पाकिस्तान ने इनिशिएटिव लिया। और पाकिस्तान का दोनों मुल्कों के ऊपर जो असर था, दोनों मुल्कों के साथ जो ताल्लुकात थे, उसको पाकिस्तान ने बरोकार लाते हुए कि ये काम जो लग रहा था कि नामुमकिन हो, उसको मुमकिन कर दिखाया। बहुत ज्यादा हर्डल्स के बावजूद, बहुत दुनिया जहां पे मायूस होती थी, पाकिस्तान नहीं हुआ और ये कारनामा अंजाम दिया पाकिस्तान। हाँ, और अपनी कोशिशें जारी रखी। अभी हमें एक ब्रेक लेना है और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो जो हम बात कर रहे थे कि एक और स्पॉइलर हमारे हमसाए मुल्क मौजूद है, हमारे पड़ोस में मौजूद है, वो है भारत। वहाँ पर इस वक्त सिचुएशन क्या है उस पर बात करेंगे। भाई वो उस वाले काउंटर पे जाइए, सुने मैम वो काउंटर नंबर 4। लंच ब्रेक के बाद आना है। क्या हुआ, थक गए तो खिड़कियों के चक्कर छोड़ो और FBR, नादरा, ट्रैफिक चालान, गाड़ी का टोकन या पासपोर्ट फी जैसी तमाम सरकारी इदारों की पेमेंट्स के लिए जैज़ कैश है ना, तो खिड़कियों के चक्कर छोड़ो और FBR, नादरा, ट्रैफिक चालान, गाड़ी का टोकन या पासपोर्ट फी जैसी तमाम सरकारी इदारों की पेमेंट्स के लिए जैज़ कैश है ना। भाई वो उस वाले काउंटर पे जाइए, सुने मैम वो काउंटर नंबर 4। लंच ब्रेक के बाद आना है। क्या हुआ, थक गए तो खिड़कियों के चक्कर छोड़ो और FBR, नादरा, ट्रैफिक चालान, गाड़ी का टोकन या पासपोर्ट फी जैसी तमाम सरकारी इदारों की पेमेंट्स के लिए जैज़ कैश है ना। दुरुस्त, हर वक्त, बार वक्त। प्रोग्राम में एक मरतबा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, खलीज अमान के करीब ऑयल टैंकर पर अमरीकी हमले में 3 भारतीय मलाहों की हलाकत के बाद भारत और अमरीका के दरमियान सफारती कशीदगी पैदा हो गई है। और इस सारी सिचुएशन में वाशिंगटन और नई दिल्ली के दरमियान जो इस वक्त कशीदगी हमें नज़र आ रही है, उसमें इजाफा हुआ जब अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो की जयशंकर को कॉल गई और उन्होंने एहतजाज अपना रिकॉर्ड करवाया, लेकिन आगे से उन्होंने जो उसका जवाब दिया उसको वार्निंग कहा जा रहा है। इसमें वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है कि अमेरिका और इंडिया के दरमियान जो है वो ताल्लुकात इस वक्त हमें उसमें कशीदगी नज़र आ रही है और इंडिया से ये सवालात उठ रहे हैं कि ये हमारा कैसा दोस्त है। और इसके अलावा जिस तरह से इस सारे मामले को इंडिया में देखा जा रहा है, शशि थरूर ने एक्स पर लिखा कि अमरीकी महकमा खारिजा का बयान पढ़कर मुझे शदीद सदमा हुआ है। और ये इस सारे मामले को उन्होंने कहा कि बड़े गैर हसास तरीके से देखा जा रहा है। एक और कांग्रेस रहनुमा हैं, वो ये कहते हैं कि अमेरिका को चाहिए कि अमेरिकी हमले में 3 जो नौजवान इंडियन मलाहों की हलाकत हुई है उस पर गैर मशरूत माफ़ी मांगे। इसके बजाय वज़ीर ख़ारिजा रूबियो ने मुबैना तौर पर वार्निंग जारी की है। ये हुक्म की ज़बान है, ये पछतावे की ज़बान नहीं है। इसी हवाले से हम बात करेंगे कि आगे ये मामला है क्या और आगे ये मामला किस तरह से बढ़ रहा है। हमें दोनों ममालिक के दरमियान सिफारती सतह पर जो कशीदगी नज़र आ रही है, और ये कोई नई बात नहीं है, इससे पहले भी हम ये देख रहे हैं कि मामला जो हैं वो कुछ अच्छे नहीं हैं और पाकिस्तान की कामयाबी पर नोहाकना इंडिया जो है वो इस वक्त खुद मुश्किलात का शिकार है। हाफिज़ साहब। जी सर। देखें, ये जो तनाज़ा पैदा हुआ है 3 सेलर्स की हलाकत का जी। उसके बाद इंडिया के अंदर ख़ुद एक नई कंट्रोवर्सी शुरू हो गई है और इंडिया की जो रूलिंग जनता है उसके ख़िलाफ़ महाज एक कायम हो गया है, पार्लियामेंट के अंदर भी, पार्लियामेंट के बाहर भी। और इस बात पर बहस चल रही है कि इंडिया के अमेरिका के साथ ताल्लुकात की नौइयत क्या है। कि आज इंडिया जो है, इंडिया को शटअप कॉल दी जा रही है अमेरिका की जानिब से और खुल्लम खुल्ला ये कहा जा रहा है कि आइंदा भी अगर उसने इस तरह का कोई वाक़या हुआ तो उसे इससे ज़्यादा संगीन नताइज भुगतना पड़ेंगे। तो ये वो ताल्लुका, एक तरफ एक जानिब उसके पड़ोस में पाकिस्तान जो है सिफारती पे दर पे सिफारती कामयाबियों की तरफ बढ़ रहा है
اور دوسری جانب انڈیا جو ہے اسے پے در پہ شکست اور سفارتی جو ناکامیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اس کی وجہ سے انڈیا کے اندر خود مودی سرکار جو ہے وہ ہزیمت اور ایک تباہی کا شکار ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آج نہ وہ پارلیمنٹ کے اندر بھی رسوا ہو رہے ہیں اور پارلیمنٹ کے باہر بھی وہ منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے۔ ٹھیک ہے، اچھا صافی صاحب، انگریزی اخبار دی ہندو کی سفارتی ایڈیٹر جو ہیں ان کے مطابق امریکی وزارت خارجہ کے بیان سے دونوں کے درمیان گہرے اختلافات جو ہیں وہ اب ظاہر ہو گئے ہیں۔ یہ چیزیں تو ہم پہلے سے دیکھ رہے تھے، اور جس طرح سے معاملات چل رہے تھے، جو دوریاں بڑھتی ہوئی ہمیں نظر آ رہی تھی، اب جو ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ یہ کس کانفیڈنس کے ساتھ انہوں نے کیا، اب یہ سوال کر رہے ہیں کہ امریکہ ہمارا کس قسم کا دوست ہے۔ ان کو یہ لگا کہ شاید ہم وہاں پر جائیں گے تو کچھ اٹیک نہیں کیا ہوگا یا ہمارے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا جائے گا، اس کے پیچھے کیا سوچ تھی؟ ناہید، یہ بدلتی ہوئی دنیا ہے، اب نفرت کی سیاست اور نفرت کی بنیاد پہ قائم سفارتکاری اور کاسمیٹک ترقی کے دعوے اور کاسمیٹک بڑی جمہوریہ ہونے کے دعوے، اب وہ دعوے جو ہے نہیں چل سکتے۔ دنیا نے انڈیا کی حقیقت جی دنیا انڈیا کی حقیقت کو جان چکی ہے، اور خصوصاً امریکہ جو ہے وہ بھی اس بات پہ اب قائل ہو گئی ہے کہ گلوبل ساؤتھ میں ان کا اصل دوست کون ہے، اور ان کے ساتھ جو دوست کے لبادے میں دشمنی کی گئی ہے وہ کس جانب سے ہوئی ہے۔ تو یہ جو امریکہ نے بہت ایک سخت جواب دیا ہے، جو سفارتی طور پر عام طور پر ایسا نہیں کیا جاتا، لیکن یہ خود ہی اپنی حرکتوں کی وجہ سے انڈیا کو یہ دن دیکھنے پڑے کہ کنڈولنس کے چند الفاظ کی بجائے ان کو دھمکی سننا پڑی۔ جو یہ تو ہندو کی بات کو آپ چھوڑے، پوری دنیا بیک زبان ہو کے مودی کی اور ان کی سرکار کی جو سفارتی ناکامی کا وہ بالکل آیات طور پر اس کو بیان کر رہے ہیں۔ تو یہ جو میرا کہنے کا مطلب یہی ہے کہ انڈیا میں جب تک نفرت کی بنیاد پر حکومت قائم رہے گی، جب تک مودی ہندوتوا کی پرچار سے باز نہیں آئیں گے اور اپنے پڑوسیوں پہ اپنے بڑے حجم کا اور سو کارڈ جو ان کی جو بڑی فوجی طاقت کا جس کا 1 سال پہلے پاکستان نے بانڈا پوڑ دیا تھا، اس کی اگر وہ روب جمانی کی ناکام کوشش کریں گے تو ان کو اسی طرح جوابات دیے تو امریکہ نے دیا۔ مجھے تو اب آنے والے وقتوں میں ایسا لگتا ہے کہ شاید کسی دن یہ افغان طالبان جو ان کے بڑے یار بنے پھر رہے ہیں، یہ بھی شاید انڈیا کو اسی لب و لہجے میں جواب دے۔ پاکستان کی تو میں بات ہی نہیں کروں گا، پاکستان نے تو عملی طور پر انڈیا کو دکھایا ہے کہ پاکستان کی قوت اور طاقت کیا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، جو بات کی ہے صافی صاحب نے، یہ بڑی مناسب بات ہے۔ انہوں نے کہا کہ صرف دعووں سے کام نہیں چلے گا، اب آپ کو جو حقیقت ہے وہ ساری دنیا جانتی ہے، اب عملی طور پر چیزیں آپ کو ثابت کرنی پڑیں گی۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا ایران امریکہ جنگ کے دوران جس طرح سے انڈیا ایکسپوز ہوا، ایران کا ساتھ اس نے چھوڑا، اب افغانستان یا دیگر جو لوگ ان کے ساتھ ہیں، اگر معاملات ایسے ہی بڑھیں گے تو یہ بہت جلد یہ ساری بھی چیزیں ختم ہو جائیں گی اور انڈیا جو ہے وہ ہمیں پراپر ایک صحیح آئسولیشن میں نظر آئے گا۔ جی بالکل، ناہید دیکھیے ایک محاورہ ہے، سر پہ ٹوپی نیت کھوٹی، یہ منافقت کے لیے یہ محاورہ بولا جاتا ہے کہ ویسے آپ بڑے نیک پاک بنے ہوئے ہیں، اور لیکن آپ ایٹم بم کا دھماکہ بھی کریں جو ہلاکت خیز ہے تو سمائلنگ بدھا نام رکھتے ہیں۔ تو اب ان کی منافقت پوری دنیا پہ آشکار ہو گئی ہے کہ یہ انسانیت کے امن کے دشمن ہیں، یہ ناقابل اعتبار ہیں، ان کی بات کا اعتبار نہیں ہے، ان کے وعدے کا اعتبار نہیں ہے، اور یہ دراصل اپنے مفاد کی خاطر انسانیت کو بھی تباہ کر سکتے ہیں، اور یہ وقت ثابت کر دیا ہے، اور یہ چیزیں کھل گئی ہیں۔ اب اس کے بعد تو کوئی پردہ باقی نہیں بچا۔ تو اس کے بعد اب انڈیا کے ساتھ کیا ہونا ہے؟ دیکھیے ابھی ہمارے وہ سرفراز شاہ صاحب ہیں لاہور میں، وہ کہتے ہیں کہ ہر آنے والا وقت پاکستان کو ترقی، سربلندی، عزت اور عروج عطا کرے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انڈیا کے ساتھ کیا ہوگا، کیونکہ یہ سارا ایک دوسرے کے ساتھ مشروط ہے، تو وہ ہمیں اب ہوتا دکھائی دے رہا ہے۔ تو اب یہ جو افغان طالبان کے کہہ رہے تھے، میں تو کہہ رہا ہوں نیپال وغیرہ بھی اس کے منہ کو آئیں گے، بلکہ ابھی شاید کسی جگہ پہ قبضہ کر لیا نیپال نے۔ تو اب اس طرح کی صورتحال تو انڈیا کے ساتھ ہوگی۔
ٹھیک ہے. اچھا یہ جو بات ہم کر رہے تھے شنیلا کہ دونوں ممالک کے درمیان اب تعلقات کی نوعیت کیا ہے, اب یہ چیزیں کھل کے سامنے آ رہی ہیں, جو کشیدگی ہے, جو دوریاں ہیں, اب وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے, اب وہ چیزیں جو ہیں مکمل طور پر دنیا کے سامنے آ رہی ہیں. ایک وقت تھا آپ کو بڑا زوم تھا اور آپ یہ کہتے تھے کہ امریکہ کے ساتھ آپ کی دوستی ہے, ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے, لیکن اب یہ ساری چیزیں ختم ہو گئی ہیں. ناہید, جو مودی صاحب ہیں انہوں نے بہت زیادہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی چاپلوسی کرنے کی کوشش کی. ایک ان کا بڑا جملہ جو ہے مشہور بھی ہوا تھا کہ جو یہ اے آئی ہے اس کا مطلب آرٹیفیشل انٹیلیجنس نہیں, اس کا مطلب ہے امریکہ انڈیا. لیکن آج دنیا کو ان کے تعلقات کی نوعیت جو ہے وہ سمجھ آ چکی ہے. مسئلہ وہی نیت کا ہے. دیکھیں آپ جب کسی کے لیے گڑھا کھودتے ہیں تو اس کے اندر خود ہی گرتے ہیں. انڈیا کی پوری کوشش جو تھی وہ یہ تھی کہ پاکستان کو کسی طرح سے آئسولیٹ کر دیا جائے, پاکستان کے اوپر دہشت گردی کا ٹھپا لگا دیا جائے, پاکستان کے اندر جو ہے سیاسی استحکام جو ہے وہ نہ آئے, پاکستان کے اندر دہشت گردی ہوتی رہے. لیکن اب وہ ساری چیزیں الٹ ان کے اوپر جو ہے وہ جا رہی ہیں. دنیا ان کو دیکھ رہی ہے, کوئی دہشت گردی ایکسپورٹ کرنے والا ملک ہے. ابھی ان کے تعلقات جو ہے امریکہ کے ساتھ دیکھ لیں, ان کے چائنا کے ساتھ دیکھ لیں, ایران کے ساتھ, جو ایران کو دوست کہا جاتا تھا ان کی طرف سے, لیکن ایران کے اندر جب ان کے بچیوں شہید کیے گئے امریکن حملے سے تو کوئی تعزیت کا وہاں سے لفظ نہیں آیا تھا, کوئی انہوں نے مذمت نہیں کی, جس کی وجہ سے ان کو اپنے ملک میں تنقید کا بھی سامنا کرنا پڑا. بالکل ایسا ہی ہے. اب یہ جو معاملہ ہوا ہے, انہوں نے سمجھا ہوگا کہ ہم بڑے دادا جو ہے گنڈے ہیں, ہم چلے جائیں گے, ہمیں کون روک سکتا ہے. لیکن جنہوں نے روکنا تھا انہوں نے روک کے دکھا دیا کہ نہیں, آپ کو اصول اور ضابطے ماننے پڑیں گے. آپ کسی, یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھ لیں کہ ہم کسی اصول ضابطے کو نہیں مانتے. جیسے اسرائیل کے بارے میں بات کی جاتی ہے, وہ ہر ضابطے کو, قانون کو پیروں کے نیچے رونتا ہے. تو انڈیا نے سمجھا چونکہ ہم ان کے ساتھ مل گئے, ان کے بھائی بنے ہوئے, جی بھائی بنے, تو ہم بھی ہر اصول قاعدے کو اپنے پاؤں کے نیچے رون دیں گے. لیکن جنہوں نے اصول قاعدے بنائے ہوئے تھے انہوں نے آپ کو یاد کرا دی آپ کی حیثیت. تو یہ ہے انڈیا کی اوقات کہ جو پاکستان کو آئسولیشن میں جانے کی طرف دھکیلنے کی کوشش کر رہا تھا, اب خود آئسولیشن میں جا سکتا, اور پاکستان دنیا میں سب سے زیادہ شمس ہلالی پرچم بردار جو جہاز تھے گزرتے ہوئے دیکھ رہے تھے تو کوا چلا ہنس کی چال, اور انہوں نے جو انڈین ترنگا ہے وہ بھی اس جہاز کو بھی چلا دیا, تو اس کا انجام پھر دنیا میں چائنا کے بھی نکل رہے تھے. وقت بالکل ختم ہو گیا پروگرام کا. میرے چاروں پینلسٹ جو میرے ساتھ موجود تھے, آپ سب کا بہت جوائن کرنے کے لیے. ناظرین کل انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ. درست, ہر وقت بار وقت.